بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان المبارک کے مقدس بابرکت مہینے کا ایک عمل ہے جس کو آپ نے پورا مہینہ کرنا ہے، یعنی یکم رمضان المبارک سے لے کر 29 یا 30 جتنے بھی روزے ہوں، 29 ہوں تب بھی آپ نے آخر تک کرنا ہے، اور 30 ہوں تب بھی. وہ کیا ہے؟ وہ ہے کلمہ طیبہ کا وظیفہ. کلمہ طیبہ آپ نے پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ کم از کم 313 دفعہ پڑھے، اور زیادہ جتنا بھی پڑھ سکے ٹھیک ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمے کا ذکر آپ نے زیادہ سے زیادہ کرنا ہے. اس کا سب سے زبردست فائدہ کہ یہ دلوں کے زنگ کو اتار دے گا، دلوں کی میل کچیل کو اتار دے گا، دل کو پاک صاف اور شفاف بنا دے گا. اور دل ہی جسم کے اندر ایسا گوشت کا لوتھڑا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ جب یہ صحیح ہوگا سارے کام صحیح ہوں گے، اور جب یہ خراب ہوگا تو سارے کام خراب ہوں گے. دل کو پاکیزہ بنانے کے لیے، دل کی صفائی کے لیے، دل کی میل کچیل کو اتارنے کے لیے یہ کلمہ طیبہ کا بڑا زبردست وظیفہ ہے. یہ جتنا بھی زیادہ پڑھا جائے اچھا ہے. دن میں پڑھیں، رات میں پڑھیں، سحری کے وقت پڑھیں، افطاری کے وقت پڑھیں، تہجد کے ٹائم پڑھیں، کوئی پابندی نہیں ہے. جتنا بھی پڑھا جائے یہ پڑھیں، انشاءاللہ دل آئینے کی طرح صاف شفاف ہو جائے گا، اور جتنا بھی پڑھتے جائیں گے پڑھتے جائیں گے آپ کو اس کا فائدہ نظر آتا جائے گا. بہرحال اتنا ذہن میں رکھ لیں کہ یہ 125,000 دفعہ پورے مہینے میں کم از کم پڑھا جائے، اس سے بھی زیادہ ہو جائے تو اور اچھی بات ہے. یہ 125,000 کا جو عدد ہے یہ بہت ہی مبارک عدد ہے. تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ روزانہ جتنا بھی آپ سے پڑھا جائے تو اس کے بعد دعا کرتے رہیں. دل جب صاف ہو جائے گا پھر دعا آپ کی آسمانوں کو چیرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں پہنچے گی، اللہ کے عرش کو بھی ہلا کے رکھ دے گی، اور باقاعدہ فرشتے بھی کہیں گے فلاں بن فلاں نے کلمے کا ذکر کر کے یا اللہ آپ سے مانگا ہے، اس کی دعاؤں کو قبول فرما. فرشتوں کی سفارش ہوگی، اللہ کہیں گے تم گواہ رہو میں نے اس کی دعا کو قبول فرما لیا. گواہ بھی بن جائیں گے فرشتے اور دعا بھی قبول ہو جائے گی. ہر بندے کا کوئی نہ کوئی پریشان کن عمل ہوتا ہے، کوئی تکلیف دہ بات ہوتی ہے، کسی نہ کسی معاملے میں بندہ ضرور پریشان ہوتا ہے. جو آپ کی خاص اور شدید پریشانی ہو اس کا تصور کر کے پڑھتے جائیں پڑھتے جائیں پڑھتے جائیں، اللہ سے مانگتے جائیں مانگتے جائیں مانگتے جائیں، دعائیں قبول ہوں گی، اللہ کی رحمت ہوگی، خیر و برکت کا معاملہ ہوگا، اللہ آپ سے محبت کرے گا، اللہ آپ سے راضی ہوگا، اللہ آپ کے گناہوں کو معاف کرے گا، اللہ آپ کی پریشانیوں کو دور کرے گا. یہ اتنی بابرکت چیز ہے، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں،
ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.